یہ آج اس کا آغاز کر رہا ہوں میں یہ ارسلان ٹون سے جنگ زدہ سے انشاءاللہ اللہ کو منظور ہوا تو پورے ملک میں آج سے یہ احتجاج شروع ہوگا نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ تکبیر اللہ اکبر حرمت قرآن پہ جان بھی قربان ہے حرمت قرآن پہ جان بھی قربان ہے حرمت قرآن پہ جان بھی قربان ہے تو میں آپ لوگوں کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں جو میرے سامنے میرے بھائی میرے دوست میرے بزرگ میرے بیٹے موجود ہیں میرے بھائیو دیکھیں ہم سب کا یہ فرض ہے ہم سب کا یہ فرض ہے جب تک ہم بولیں گے نہیں ہم سٹینڈ نہیں لیں گے یہ برنتی ہوتی رہے گی میرے بھائیو دوستو جہاں تک آپ کی رسائی ہے جہاں تک آپ کے تعلق ہیں جہاں تک آپ کی رشتہ داری ہیں اس معاملے کو اٹھائیں تاکہ دوبارہ کوئی جرت نہ کر سکے قرآن مجید کی برنتی نہ کر سکے